बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। यूरोपीय यूनियन ने ईरान पर आयद पाबंदियों में अप्रैल 2022 तक की तौसीक कर दी। तालिबान का बड़ा ऐलान, तालिबान ने तुर्क समिट में शिरकत से इनकार कर दिया। इसराइल ईरान को जोहरी सलाहियत हासिल नहीं करने देगा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ईरान को खबरदार कर दिया। ईरान के जोहरी प्लांट पर इसराइल का साइबर हमला, ईरान ने बदला लेने का ऐलान कर दिया। बांग्लादेश में 14 अप्रैल से मुकम्मल लॉकडाउन लगाने के लिए हदायत जारी। पाकिस्तान ने खित्ते में क़याम अमन के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी, जर्मनी का एतराफ। उसी बागियों के सऊदी ऑयल रिफाइनरी पर ड्रोन हमले। टीएलपी का एहतजाज दूसरे रोज भी जारी, अहम शाहराए बंद। हुकूमत ने पैरामिलिट्री फोर्सेस को तलब कर लिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। यूरोपीय यूनियन ने ईरान पर पाबंदियों में अप्रैल 2022 तक की तौसीक कर दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक यूरोपीय यूनियन के मुताबिक ईरान के 3 बड़े जनरलों समेत 8 मजीद अफराद पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। दस्तावेजात के मुताबिक ईरान में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर पाबंदियों को अप्रैल 2022 तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। वाज़ेह रहे कि ये इकदाम पहली बार 2011 में मुतारफ करवाए गए थे और बाद अज़ां इसमें सालाना तौसीक की गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगानिस्तान में क़याम अमन और अफ्रीकैन के दरमियान तस्फिये के लिए 16 अप्रैल को होने वाली तुर्की समिट में तालिबान ने शिरकत से इनकार कर दिया। अफगान मीडिया के मुताबिक तालिबान के तर्जमान मोहम्मद नईम ने अपने एक बयान में तुर्की समिट में शिरकत से इनकार करते हुए कहा है कि अफगानिस्तान से अमरीकी फौजियों के इनखला से कबल किसी किस्म के मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं। तर्जमान मोहम्मद नईम ने मजीद बताया है कि 16 अप्रैल को तुर्की कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक दस्तावेजात का जायजा लिया है और ऐसा महसूस होता है कि इस समिट में शिरकत मुफीद साबित नहीं होगी। ताहम इसके बारे में हतमी फैसले से जल्द आगाह कर दिया जाएगा। दूसरी जानिब एक तालिबान कमांडर का कहना है कि जब तक अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला का मामला वाज़ेह नहीं हो जाता, मामला आगे नहीं बढ़ेंगे। हमारी अव्वलीन तरजीह अमरीकी फौजियों का इनखला है। उधर अफगान सदर महल ने अपने बयान में कहा है कि अमरीका ने तुर्की समिट के एजेंडे और तफसीलात से अफगान हुकूमत को भी एतमाद में लिया गया है और तकरीब में शिरकत के हवाले से सदर अशरफ गनी मुशावरत कर रहे हैं। दीर इंसाफ अफगानिस्तान में अमरीका के खसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीजाद काबुल का 4 रोजा दौरा मुकम्मल करके वापस अमरीका रवाना हो गए। दौरे के दौरान उन्होंने सियासी रहनुमाओं, सिविल सोसाइटी और नौजवानों से मुलाकातें की। वाज़ेह है कि अमेरिका की नई हुकूमत ने 1 मई तक अपने फौजियों के अफगानिस्तान से इनखला में ताखीर का अंदिया दिया है, जिस पर तालिबान की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आने के बाद आलमी कुव्वतों की जानिब से तुर्की समिट का इनकार किया जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इसराइल ईरान को जोहरी सलाहियत हासिल नहीं करने देगा। इनका कहना था कि ईरान कभी भी जोहरी हथियार बनाने की कोशिश तर्क नहीं करेगा। आलमी खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ईरान को मशरिक़ वस्ता में सबसे बड़ा खतरा करार देते हुए कहा है कि तेल अवीव ईरानी जारहियत के खिलाफ अपना दिफा जारी रखेगा। आलमी खबरसां एजेंसी के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म जब अमरीकी सेक्रेटरी दिफा लॉयड ऑस्टिन के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे तो उनसे इस्तफसार किया गया था कि ईरान ने इसराइल पर इल्जाम आयद किया है कि नेतन्ज पावर प्लांट पर तेल अवीव ने तखरीबकारी की, तो उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया। सरकारी टीवी ने ईरान के वजीर खारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ का हवाला देते हुए बताया है कि ईरान ने इतवार को नेतन्ज जोहरी प्लांट पर होने वाले हादसे का इल्जाम इसराइल पर लगाया।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد میں ایران کے شہر نتنز میں واقع جوہری پلانٹ کو سائبر حملے کا نشانہ بنایا۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC نے اسرائیلی میڈیا کے حوالے سے بتایا ہے کہ یہ ایک سائبر حملہ تھا جو اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے کیا۔ حملے کے نتیجے میں ایٹمی تنصیبات کو شدید نقصان پہنچا۔ اس حملے کے نتیجے میں نتنز میں بجلی بند ہو گئی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ان کا ملک زیر زمین جوہری سائٹ پر حملے کا بدلہ لے گا، جس کے لیے ایران نے اسرائیل کو مورد الزام ٹھہرایا ہے۔ ایرانی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ اتوار کے روز اسرائیل کی جانب سے نتنز میں واقع یورینیم کی افزودگی پلانٹ کو ایٹمی دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ ایران کے مطابق اس جوہری پلانٹ کو اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے سائبر حملے کا نشانہ بنایا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے بتایا ہے کہ یہ ایک سائبر حملہ تھا جو موساد نے کیا، جس کے نتیجے میں تنصیب کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچا۔ اس حملے کے بعد نتنز میں بجلی منقطع ہو گئی۔ ایران کے جوہری توانائی ادارے کے سربراہ علی اکبر صالحہ نے اسے ایٹمی دہشت گردی قرار دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے واقعے کی ذمہ داری اسرائیل پر عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کا بدلہ لیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بنگلہ دیشی حکومت نے نوول کرونا وائرس کیسز میں ہونے والے اضافے کے باعث 14 اپریل سے ملک بھر میں لاک ڈاؤن لگانے کے لیے ہدایات جاری کر دی۔ بنگلہ دیش کے کابینہ ڈویژن نے پیر کے روز ایک سرکولر جاری کیا، جس کے مطابق لاک ڈاؤن 14 اپریل کو مقامی وقت کے مطابق صبح 6 بجے سے شروع ہو کر 21 اپریل کی نصف شب تک جاری رہے گا۔ ہدایات کے مطابق سرکاری، نیم سرکاری، خود مختار اور نجی دفاتر بند کر دیے جائیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جرمن وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے خطے میں قیام امن کے لیے بہت سی قربانیاں دی۔ افغانستان میں قیام امن کے لیے پاکستان کا کردار اہمیت کا حامل ہے۔ دوسری جانب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ FATF کو سیاسی فورم بننے سے بچانے کے لیے جرمنی کے شکر گزار ہیں۔ برلن میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ پریس کانفرنس کے دوران جرمن وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ہمسایہ ہونے کے ناطے افغان امن کے لیے پاکستان کی بہت اہمیت ہے۔ افغانستان میں تشدد کے خاتمے اور امن کے لیے مذاکرات جاری رہنے چاہیے۔ پاکستانی ہم منصب کے ساتھ ملاقات کے دوران سیاسی اور اقتصادی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ افغان امن سے متعلق مستقبل میں ہونے والی کانفرنس پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس موقع پر کہا ہے کہ پاکستان اور جرمنی سفارتی تعلقات کو 70 سال ہو گئے ہیں۔ پاکستان جرمنی کے ساتھ نئے اقتصادی تعلقات چاہتا ہے، جبکہ یورپی یونین بھی GSP+ درجہ حاصل کرنے کے لیے جرمنی کی حمایت کے شکر گزار ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حوثی باغیوں نے سعودی عرب کی سب سے بڑی آئل ریفائنری ارامکو اور حساس فوجی تنصیبات پر ڈرون اور میزائل حملوں کا دعویٰ کیا ہے۔ یمن میں حکومت سے برسر پیکار حوثی باغیوں نے سعودی عرب کی آئل ریفائنری ارامکو اور مختلف شہروں میں حساس فوجی تنصیبات پر ڈرون اور میزائل حملوں کا دعویٰ کر دیا۔ تاہم سعودی حکومت اور ارامکو نے ابھی تک باغیوں کے اس دعوے کی تصدیق نہیں کی۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی ایک رپورٹ کے مطابق یمن کے حوثی باغیوں نے ریاض سے وفادار فورسز کے درمیان لڑائی میں شدت کے بعد ارامکو ریفائنری پر ڈرون حملے کا دعویٰ کیا۔ حوثی باغیوں کے ترجمان یحییٰ سری نے باغیوں کے حامی ٹی وی چینل پر جاری بیان میں حملوں کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ رات ارامکو ریفائنری پر 10 ڈرون حملے کیے گئے، جبکہ جنوبی شہر خمیس مشیط اور جزان میں موجود حساس فوجی تنصیبات پر 5 ڈرون اور 2 بیلسٹک میزائل حملے کیے گئے ہیں، جبکہ سعودی عرب کی جانب سے یمن میں 6 سال سے جاری فوجی کارروائیوں کا بدلہ ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد اور راول پنڈی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں تحریک لبیک پاکستان کا احتجاج آج دوسرے روز بھی جاری۔
احتجاج کے باعث متعدد اہم شاہراہیں بند ہیں اور شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ رش میں متعدد گاڑیاں اور ایمبولینسز بھی پھنسی ہیں۔ کئی مقامات پر مظاہرین اور پولیس میں جھڑپیں بھی ہوئی جس کے باعث متعدد پولیس اہلکار اور ٹی ایل پی کارکنان بھی زخمی ہوئے۔ پولیس نے 100 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ وفاقی حکومت نے اسلام آباد میں رینجرز تعینات کر دی۔ مشتعل افراد نے پولیس گاڑیوں کو آگ لگائی ہے اور عام شہریوں کی گاڑیوں اور موٹر سائیکل کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ فیروز والا میں مظاہرین کی طرف سے رینجرز اور پولیس پر پتھراؤ کیا جس سے ایک پولیس کانسٹیبل جاں بحق ہو گیا جس کی شناخت محمد افضل کے نام سے ہوئی۔ تحریک لبیک پاکستان نے فرانس کے سفیر کی ملک بدری اور فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کے معاملے پر 20 اپریل کو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم مارچ کا اعلان کیا تھا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔